हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। اپنی بارگاہ میں قبول فرما کر اس کا جو خطوب کی ثواب سے بارگاہ اس کرتا ہو سب تیرے حبیب کی بارگاہ میں نظر ہے قبول فرما مولا رب حبیب کے سکھوں میں تمام صحابہ کرام تابعین تبع تابعین اور رسول المجدین فائزین رضوان الدین اور مستفیدین کی بارگاہ میں نظر قبول فرما مولا اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں تمام اہل بیت طاہر سرائے کربلا وعن قرآن و انصار کربلا کی بارگاہ میں نظر قبول فرما مولا اس مجلس پاک کے صدقے میں ہم تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما پورے عالم اسلام میں پوری دنیا میں امن و شانتی عطا فرما مولا ہم تمام مومنین و مومنات مسلمین مسلمات کی مدد فرما مولا ہمیں جو بیمار ہیں شفا کامل و عاجل عطا فرما جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے جو مقروض ہیں بارے تخت سب زندگی کا سامان پیدا فرما دے مولا ہمیں جو جن کی لڑکیاں جو ہمارے گھر میں جو بچیاں شادی کے لائق ہو چکی ہیں مولا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس عظیم قربانی کے وسیلے سے وہ سب کے جو ہے زوجیت کا سامان پیدا فرما دے ان کے کام کا جو ہے سامان مہیا فرما مولا یہ تیرے ماننے والے چاہنے والے گنہگار سیاکار اس کا شعار بندے تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے ہوئے مولا ان گنہگاروں کو نہ دیکھ بلکہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رحمت للعالمین کو دیکھ مولا ہم تمام لوگوں کے رکوعوں کے ہاتھوں کی لاج رکھ لے مولا ہم تمام مسلمانوں کے عزت و آبرو کی حفاظت فرما مولا جتنے بھی لوگوں نے اس میں حصہ لیا ہے ان سب کے ان سب کو دین و دنیا کی آخرت سے مالا مال فرما یا اللہ جن کے والدین دنیا میں زندہ ہیں اسلام کے ساتھ قدم فرما اور جن کے والدین دنیا سے جا چکے ہیں مولا وہ سب کی مغفرت فرما دے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قدیم و یرشی و علیہ وسلم رحمتک یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین
हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।